الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. سو فرینڈز، ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی پیار سی ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے عید ویئر ڈریسز ڈیزائنس کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیو عید ویئر ڈریسز ڈیزائنس ہیں گرلس کے لیے، وومنس کے لیے. خوبصورت سے پیارے پیارے سے نیو ڈیزائنس میں، کلرس میں یہ تمام کے تمام ڈریسز ہیں. فرینڈ، سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. اور آپ لوگ نیو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے، ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈز، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک شیئر کیجیے گا، ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈز وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ سکیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈز، میرا چینل فیشن سے ریلیٹیڈ ہے، فیشن سے ریلیٹیڈ ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں. اگر آپ لوگ فیشن سے ریلیٹیڈ کوئی بھی ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہوں، تو آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈ، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. اوکے بائے فرینڈ، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، بائے بائے، اللہ حافظ.